أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاضرین محفل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمامی عوامل کے شوق و محبت دے نال اللہ تعالیٰ کا کریم دی بارگاہ وچ ہدیہ درود و سلام دا نذرانہ پیش کرو خوش زبان خاموش نہ رہے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سارے محبت نال پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں ایک بار محبت نال فرماؤ سبحان اللہ سارے محبت نال بولو سبحان اللہ جو ان کے ذکر کی محفل سجائے بیٹھے ہیں دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں اور جو واسطہ سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں قسم خدا کی زمانے پہ چھائے بیٹھے قسم خدا کی زمانے پہ چھائے بیٹھے ہیں اور بہت ہی خوبصورت شعر ہے برادری عزیز فضیل رضا عطاری صاحب تشریف فرمانے میں آپ کی سماعت دی نظر کر رہا تھا محبت نہ فرماؤ سبحان اللہ یہ ایک ہم ہیں جو اپنوں کے دل نہ جیت سکے یہ ایک ہم ہیں جو اپنوں کے دل نہ جیت سکے اور وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں ہر زبان وچوں اے الفاظ نکلنے چاہیے نے محبت نال تھوڑی بھی حاضری لگے وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں وہ دشمنوں بنائے بیٹھے ہیں خار کے بدلے پھول کی بارش باہر ان کی شان نوازش دشمن جانی پر بھی عنایت وہ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے بیٹھے ہیں وہ دشمنوں اپنا بنائے بیٹھے ہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حکم ہویا کہ اپنی حاضری دا آغاز قصیدہ بردہ شریف تو کر قصیدہ بردہ شریف ہر بچے نوں ہوندا کوئی زبان خاموش نہ رہے ماحول بننا چاہیے کوئی زبان خاموش نہ رہے محبت نال پڑھنا ہے مولا دنیا حبیبی کا خیر الخلق کلہ مولا
آلہ حبیبی کا خیر الخلق کلہمی سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر و مقدم کی ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کتنے میں صدا آئی ہے عبداللہ حق در سے مبارک ہو میرے حضور دی ولادت اپنا سجاد بلند کر کے تسی میرے نال لہرا کے اس چیز دی گواہی دینی ہے مبارک بات پیش کرنی ہے کہ مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شہ ہے تو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا سلم دائمہ آبادن اعلی حبیب خلق کلہمی مولا یا آبادن اعلی حبیب خیر الخلق کلہمی وہ محمد فخر عالم بادشاہ سجا سیور کونین سلطان عرب شاہ عجم سیور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ دی ہے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم مولا یا سلم دائمہ آباد سلام صفے سلام صفے سجاد بلند کر کے سلام عقیدت پیش کرنا کوئی ہاتھ تھلے نہ رہے سلام صفے سلام صفے سلام صفے سلام صفے کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام صفے سلام صفے سلام صفے کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اے آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودہ فخر نو ہے انسانی مولا یا دائمہ آبادن اعلی حبیب کا خیر الخلق کلہمی سلام صفے جو وارث تھا محمد کی صداقت کا نعرہ تکبیر
نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سیدی مرشدی سیدی مرشدی تمامی باپ اپنی اپنی اگر تشریف رکھو میں اپنی حاضری دا بکے دا آغاز صرف دو اشعار حضرت امام حسین پاک آپ دی شان چو پڑھ کے اگلے سنا خان و داود دیسنا دوسری محبت نہ فرماؤ سبحان اللہ ایک اور سارے محبت نہ بولو سبحان اللہ با خدا حسین کے ہے جڑا حسین نہیں بیٹھو بولے سبحان اللہ با خدا حسین کے ہے میں ہاں ایک ہے با خدا حسین ایک ہے با خدا حسین ایک ہے زمین و آسمان میں زمین و آسمان میں خدا کے اس جہان میں با خدا حسین ایک ہے با خدا حسین ایک ہے با خدا حسین ایک ہے نبی کا خون بھی ہے یہ محبت نہ فرماؤ سبحان اللہ نبی کا خون بھی ہے یہ علی کا خون بھی ہے یہ فاطمہ کی جان کا سکون بھی ہے یہ نبی کا خون بھی ہے یہ علی کا خون بھی ہے یہ فاطمہ کی جان کا سکون بھی ہے یہ گلشن رسول میں آگ نے بطول میں با خدا حسین ایک ہے ایک ہے با خدا حسین ایک ہے جامع صدقے عرش عظیم تمہیں جنہیں پاک نہ لین نوچ میں آئے جدوں رل بیٹھے کوسین ہوتے او دو نین نے نین نوچ میں آئے جڑے سمجھ گئے نا بولو سبحان اللہ جدوں رل بیٹھے کوسین ہوتے او دو نین نے نین نوچ میں آئے حاکم راز دی گل ہر ایک نے صدا شاہ سگلین نو چمیا ہے جس نبی نو چمدا جگ سارا اس نبی حسین نو چمیا ہے با خدا حسین نیک ہے